کہ ہماری کتاب کہتی ہے کہ شہید جو شہید ہو جائے وہ وطن کی حفاظت کرتے ہوئے انہوں نے جان دے دی، اور جو شہید ہو جائے اسے مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہے، اس کو اپنے رب سے رزق ملتا ہے، مگر ہاں تمہیں اس کا شعور نہیں ہے۔ اس لیے جس کے گھر شہادت کی خبر پہنچتی ہے اس کی ایک آنکھ ہنستی ہے، ایک آنکھ روتی ہے۔ انسان تو ہوتا ہے نا، کوئی ماں ہوتی ہے، کوئی باپ ہوتا ہے۔ عزیزان من، ہماری اس ڈولتی ڈگمگاتی دنیا میں، بحر و بر میں، زمین پر، ہوا میں، فضا میں، سمک میں، سما میں، کسی بھی جگہ جو بھی زی روح ہے اس کو ایک دن واپس جانا ہے۔ زندگی ایک دفعہ ملتی ہے، خدا کی یہ امانت ہے آپ کے پاس، اس کو خوبصورتی سے گزاریں، اس کو جہنمی راستوں کی طرف نہ لے جائیں، اس کو جنتی شاہراہوں کی طرف ڈال دیں، تاکہ آپ خوش و خرم اور آپ کے گرد و پیش بھی لوگ خوش و خرم رہیں، آپ کا ملک بھی دنیا میں بدنام نہ ہو بلکہ اس کا نام اونچا ہو۔ بس اتنی سی بات کہنی تھی آپ کا۔ عزیزان من، جب سے یہ زندگی شروع ہوئی ہے، خیر اور شر کی دونوں قوتیں ساتھ ساتھ سفر کر رہی ہیں۔ چور اور چوکیدار کا کھیل زندگی میں ازل سے جاری ہے، ابد تک جاری رہے۔